خواتین و حضرات السلام علیکم. آپ نے اپنی زندگی میں بہت سے شعر پڑھے ہوں گے، بہت سے شعرا آپ کی نظر سے گزرے ہوں گے، لیکن آج میں ایک ایسی شخصیت کے بارے میں آپ کو بتاؤں گا کہ جس نے ایک انقلاب برپا کیا شاعری میں اور بہت سے لوگ اس سے متاثر ہوئے. وہ ایک عظیم نام ہے، فیض احمد فیض. فیض کی بہت سی زبردست نظمیں ہیں، اور اگر آپ نے ابھی تک فیض کو نہیں پڑھا تو آپ نے پھر کچھ بھی نہیں پڑھا. فیض کا مطالعہ ضرور کیجیے. فیض کی ایک نظم ہے، دل من مسافر من، تو وہ انشاءاللہ میں آپ کے ساتھ اب شیئر کرنے جا رہا ہوں. وہ نظم کچھ اس طرح ہے، میرے دل میرے مسافر، میرے دل میرے مسافر، ہوا پھر سے حکم صادر کہ وطن بدر ہوں ہم تم، دیں گلی گلی صدائیں، کرے روح نگر نگر کا کہ سراغ کوئی پائیں، کسی یار نامہ بر کا ہر ایک اجنبی سے پوچھیں، جو پتا تھا اپنے گھر کا، سرے کوئے نا شنایا ہمیں دن سے رات کرنا، کبھی اس سے بات کرنا کبھی اس سے بات کرنا، تمہیں کیا کہوں کہ کیا ہے شب غم بری بلا ہے، مجھے یہ بھی تھا غنیمت کے کوئی شمار ہوتا، مجھے کیا برا تھا مرنا اگر ایک بار ہوتا. شکریہ.